یزن مولی سبن گر تعریف دبن چشونی یارن لگ ہا پری اصحاب سری سن سردار چشونی یارن لگ ہا پری اصحاب سری سن سردار دوہ بنیو بحرین پیٹھوس آمد مال بحرین پیٹھوس مال آمد امیر المومنین اس فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ مالس اندر اس امبر نامی مالس اندر اس اخ اتر اخ یہوی بگراؤن خطر چو ایک شخص سن تلاش کرن فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ گرواجن وسس فرمویس اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ مشک یہ امبر یس آمز چھ بحرین پیٹ سکے شک یہ تقسیم کرن خطر کوئی شخص سن تلاش کرن یزن احتیاط سان وزن کرت یہ تقسیم ہے کیا کرت یہ ذمہ داری تراو میں پیٹ یہ ذمہ داری تراو میں پیٹ بکر خوش اسلوبی سان دم بھائی کام انجام سمجھ جو بکر ہاں وضاحت میں گشتیل گنت دہ مرا سی پتوانا بک موضوع تقوی گو کیا دبن اس بکرنا نہیں چاہی کر دبن اس کیا ہے جی دبن اس ہر گرسی مشک لائڈ ہوئی تقسیم کرن کرن چانین اتن ای زوجا ہر گچی پن جسم سپیڈ ملت کیا دی جواب رب سنس دربار سندن فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نو بھی کیا دی جواب ات متعلق کیا دی جواب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نو تعریف گو تاوی کرن مولوی انور رحمت اللہ دبن رحمت بے حد سوز نکبن سردار کیا ہے دین اسلام تیزی یاری تم نئی ناو پیو مذہب دار کلمہ توحید عد گو جاری اصحاب ساری سن سردار مگر چون تو میون ایمان کیا گئے صحابن متعلق آسن ساری زانوک مقبول باری اہل بیت مہاجر بے انصار مشہور تیزی برخرداری اصحاب ساری سن سردار کردار کیا اپناؤ صبح کی وقت کرت بیداری ناد چھلائن پان گفار انوار رحمت امیدواری اصحاب ساری سن سردار